الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہیں، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں زندگی کا گزرنا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے، ہماری اور آپ کی رہبری کے لیے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اس دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلایا، اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا طریقہ بتلایا، ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی دنیا اور آخرت سنوارنے والی تعلیمات ہم تک پہنچائی، اور ہمیں یہ تعلیم دی اس دنیا میں جئیں، اس دنیا میں محنت کریں، اس دنیا میں کوشش کریں، اور اس دنیا میں عمل کریں، لیکن ہمارا عمل اس دنیا سے زیادہ ہماری آخرت کے لیے ہو. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے دو چھوٹی سی آیتیں پڑھی ہیں،
الفاظ میں چھوٹی ہیں، معنی و مفہوم میں انتہائی اہم اور غیر معمولی اہمیت کے حامل ہیں۔ اللہ نے فرمایا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو آدمی ذرہ برابر بھی نیکی کیا ہوگا تو اس نیکی کو وہ دیکھے گا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اور جو شخص ذرہ برابر بھی برائی اگر کیا ہوگا تو وہ اس برائی کو بھی دیکھے گا۔ حاضرین گرامی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو یہ بات سمجھائی ہے کہ ہمارا عمل اپنی قیمت وصول کر کے رہتا ہے۔ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں، ہم ہو سکتا ہے عمل کر کے بھول جائیں، لیکن وہ عمل ہمیں نہیں بھولتا، وہ واپس لوٹ کر ہمارے پاس آنے والا ہے۔ ہم اچھا کریں گے تو وہ اچھا عمل بھی آئے گا، ہم اگر برا کریں گے تو وہ برا عمل بھی آئے گا۔ اچھا کریں گے ہمارے حق میں مستقبل میں ہمارا عمل مفید ثابت ہوگا، اور اگر برا کریں گے تو ہماری برائیاں اپنی قیمت وصول کر کے رہیں گی، ہمیں نقصان اٹھانا پڑے گا۔ زندگی بس یہی سچائی ہے زندگی کی کہ میرا اور آپ کا عمل ہی ہماری زندگی ہے۔ میری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کا ایک بڑا حصہ اسی عمل سے جڑا ہوا ہے۔ آپ اور میں یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں ہم کو بھیجا ہے، تو اس لیے بھیجا ہے کہ ہم آخرت کے لیے عمل کریں، آخرت کی کھیتی کریں، وہ کھیتی اس دنیا میں کریں جو کھیتی ہمیں کل پھل دے سکے، کل ہمیں اناج دے سکے، یعنی وہ ثواب دلا سکے جو ثواب ہم آخرت میں حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم اپنی زندگی میں جو کچھ کرتے ہیں، ہم جتنی کچھ عبادتیں کرتے ہیں، حرام و حلال کا لحاظ کرتے ہیں، دنیا کے اندر لوگوں کے حقوق ادا کرتے ہیں، دنیا کے اندر ہماری اور آپ کی جتنی محنت ہے، جتنی کوشش ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ یہی تو میرا اور آپ کا مقصد ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں جہنم سے نجات مل جائے، اللہ تعالیٰ ہم کو جنت عطا کر دے، یہی تو ہم چاہتے ہیں۔ ہم کامیابی چاہتے ہیں، اور کامیابی کیا ہے؟ قرآن میں اللہ نے فرمایا فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جس آدمی کو جہنم سے دور کر لیا گیا اور جنت میں داخلہ دے دیا گیا تو وہ آدمی کامیاب ہو گیا، کامران ہو گیا۔ بھائیوں، کتاب و سنت میں یہ بات ہمیں تفصیل کے ساتھ بتائی گئی ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں ہمارا اپنا جو ایمان و عمل ہے، ایمان جس میں عمل ہمارا حصہ ہے، یہ ایمان و عمل ہی کل روز قیامت میرے اور آپ کے کام آئے گا، اسی پر میری اور آپ کی کامیابی کا دار و مدار ہے۔ لیکن آج آپ کے سامنے میں اسی مسئلے کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بڑی ہی اہم بات ہماری اپنی روز مرہ کی زندگی سے متعلق رکھنا چاہتا ہوں۔ بھائیو، یہ آپ کی بات جان لیں، ہمارا اور آپ کا جو ایمان و عمل ہے اس کے تین درجے ہیں۔ اس کی ایمان ہے، یا ایمان کا وہ حصہ ہے جسے ہم ایمان کی اصل کہتے ہیں، ایمان کی بنیاد کہتے ہیں۔ یہ ایمان اگر ہم اپناتے ہیں، ہم مومن ہوتے ہیں، مسلمان ہوتے ہیں، تو اس کا فائدہ یہ ملے گا کہ ہمیشہ کی جہنم سے نجات مل جائے گی، ہمیشہ کی جہنم سے نجات مل جائے گی۔ یعنی ہم کبھی جہنم میں ہمیشہ نہیں رہیں گے اگر اللہ تعالیٰ کے پاس ایمان کی اصل لے کر جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ کبھی اس آدمی کو جہنم میں نہیں رکھے گے جو ایمان کی اصل، ایمان کی بنیاد لے کر اللہ کے پاس جائے۔ دوسرا درجہ ہے واجبات اور محرمات کا، وہ اعمال جن کا کرنا واجب ہے، فرض ہے، وہ نماز، روزہ، زکات، عبادتیں بھی ہیں، اور وہ لوگوں کے حقوق سے متعلق بھی ہیں۔ جو واجبات ہیں ان واجبات کو ادا کرنا، اور جو حرام کردہ چیزیں جنہیں اللہ نے حرام قرار دیا ہے، جن سے منع کیا ہے، ان محرمات سے بچنا، یہ ایمان کا دوسرا درجہ ہے کہ ہم اور آپ واجبات کو ادا کریں اور محرمات سے بچیں، حرام چیزوں سے بچیں، اور اس کا تعلق جہنم میں داخل ہونے نہ ہونے سے۔ مطلب یہ کہ جو آدمی پورے واجبات مکمل کر کے آئے گا، تمام حرام چیزوں سے بچ کر جائے گا، اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں ہرگز داخل نہیں کرے گی۔
ہاں اگر اس میں کمی ہوگی اللہ تبارک و تعالی جہنم میں بھیجیں گے, لیکن جہنم میں ہمیشہ نہیں رکھیں گے, اس لیے کہ ایمان کا جو پہلا درجہ ہے اصل ایمان وہ اس کے پاس موجود ہے. اب اگر کوئی آدمی واجبات سے آگے, محرمات سے آگے, مستحب درجے کے کام کرتا ہے, سنتوں کی پابندی کرتا ہے, تو جنت میں جانے کے بعد یہ اصل ایمان اور ایمان کے جو واجبات ہیں ان کے بعد یہ مستحبات بندے کے درجات کی بلندی کا باعث بنتے ہیں. آپ یہاں سمجھے کل چار باتیں میں آپ کے سامنے ترتیب سے رکھتا ہوں. ایمان کا وہ حصہ ہے جسے ہم ایمان کی اصل کہتے ہیں, اس سے آدمی ہمیشہ کی جہنم سے نجات پا جاتا ہے. اگر وہ اپنی بدعملی کی وجہ سے جہنم میں جائے بھی تو ایک مدت کے بعد سے ہی وہ کبھی نہ کبھی جنت میں جائے گا. ایمان کا دوسرا درجہ ہے جسے ہم واجبات اور محرمات کہتے ہیں, واجب کام کرنے کے, محرمات بچنے کے کام, یہ اگر ہم نے مکمل کر لیے تو اللہ تبارک و تعالی جہنم سے ہم کو نجات دے دیں گے. یہ دوسری بات ہوئی. اور تیسری بات ہے جنت میں داخلہ. یہ جنت میں داخلہ مجھ کو اور آپ کو اپنے عمل کے بدلے میں نہیں ملے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے ایک مرتبہ کہا کہ یہ لوگوں جان لو, انہو لن یدخل احدکم عملہ الجنہ, لن یدخل احدکم عملہ الجنہ, تمہیں سے کسی کو اس کا عمل جنت میں داخلہ نہیں دلائے گا. صحابہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا, ولا انت یا رسول اللہ, اللہ کے نبی کیا آپ کو بھی آپ کا عمل جنت میں لے کر نہیں جائے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا, ولا انا, میرا عمل بھی مجھے جنت میں لے کر نہیں جائے گا, الا ان يتغمدني الله برحمت من الہی, کہ اللہ تبارک و تعالی کا رحم و کرم ہو. العلم نے, اہل سنت نے یہ بات کہی کہ جنت میں جو داخلہ ہوتا ہے یہ خالص اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے جنت میں داخلہ ہوتا ہے. ہاں اللہ تعالیٰ کس پہ رحم کرنا ہے نہیں کرنا ہے یہ طے کریں گے بندے کے ایمان اس کے عمل کو دیکھ کر کریں گے, لیکن داخلہ محض اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملے گا. اور اس کے بعد جنت میں جانے کے بعد جو فرائض ہم نے نبھائے, واجبات پورے کیے, جو اصل ایمان کو ہم نے اختیار کیا, اور جو مستحب درجے کے کام کرتے ہیں, سنتیں ہم ادا کرتے ہیں, اس کے بدلے میں جنت میں ہمارے درجات بلند کیے جاتے ہیں. بھائیوں, اس تقسیم کو ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ عجاب حضرات کے سامنے ایمان کے اصل, ایمان کے واجبات اور ایمان کے مستحب کاموں کی یہ ترتیب بتانے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے اعمال کا جائزہ لے کر اپنے اعمال کی اصلاح کریں, سب سے پہلے ایمان کے اصل کی حفاظت کریں کہ اس میں اگر خلل آیا اللہ نہ کرے جہنم ہمارا مقدر ہمیشہ کا بن جائے گی, اور اگر اس کی حفاظت کر لے گئے اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ہم جہنم میں ہمیشہ نہیں رہیں گے, اگر داخل کیے بھی گئے کبھی نہ کبھی اللہ تعالیٰ جنت میں بھیجیں گے. اصل ایمان کی حفاظت کریں. جو واجبات اور فرائض ہیں, حرام چیزوں سے بچنا ہے, اس کی پوری پوری حفاظت کریں کہ یہ مکمل ہوں گے تبھی جہنم سے نجات ملے گی, ورنہ وقتی طور پر صحیح اگر اللہ چاہیں گے آدمی کو جہنم میں جانا پڑے گا. واجبات جتنے ضائع کیے, حرام کام جتنے کیے, ان کے برابر اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق جب تک بندہ جہنم میں جلے گا نہیں وہ جنت میں نہیں بھیجا جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر رحم و کرم کا معاملہ کر کے اللہ درگزر کر دے تو پھر جہنم میں گئے بغیر جا سکتا ہے, لیکن جہنم میں جانے کا خطرہ تو بہرحال سر پہ منڈلاتا رہتا ہے. اور جنت میں جانا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہوگا, اور جانے کے بعد مستحب درجے کے جو کام ہیں وہ جتنے زیادہ دنیا میں کر کے جا سکتے ہو جاؤ کہ جنت میں درجات میرے اور آپ کے بلند ہونے کا سبب بنیں گے. میرے بھائیوں, اس تفصیل کو ذکر کر کے میں آپ کے سامنے آج جو بات ذکر کرنے جا رہا ہوں وہ بات یہ ہے کہ زندگی میں ہمارے اور آپ کے سامنے نیکیاں کمانے کے دسیوں موقع آتے ہیں, بہت سے مواقع میرے اور آپ کے سامنے نیکی کمانے کے آتے ہیں, لیکن اکثر و بیشتر ہم لوگ ان نیکیوں کو چھوٹا اور معمولی سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں. چھوٹی چھوٹی باتیں, معمولی معمولی کام, چھوٹی چھوٹی جو نیکیاں ہوتی ہیں جن کو دیکھنے میں بھی چھوٹی ہیں, عمل کرنے میں بھی چھوٹی ہیں, مشقت نہیں, تکلیف نہیں, پریشانی نہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, لیکن یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم انہیں معمولی سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں, جس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ روز قیامت جہاں میری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کے لیے اللہ تبارک و تعالی ان نیکیوں کو تولیں گے, انعامات کا حساب لیں گے, یہی چھوٹی نیکیاں ہو سکتا ہے کل کم پڑ جائے. آج
ہم اور آپ کی زندگی میں ایسے کتنے موقع آتے ہیں, آپ ایک آدمی کو چھوٹا سا اشارہ کر دیں, ایک آدمی کو پریشان دیکھ رہے ہیں, آپ نے اسے پوچھ لیا کس کو تلاش کر رہے ہیں, اس نے کہا فلاں صاحب کو, آپ نے بتا دیا وہاں ہیں, آپ کو لگتا ہے آپ نے چھوٹا سا کام کیا, نہیں, آپ نے ایک آدمی کو راستہ بتایا ہے, اللہ کے نبی نے کہا یہ بھی ایک صدقہ کرنے کے برابر ثواب ہے. ایک آدمی کو آپ نے دیکھا, وہ آدمی کوئی ساز و سامان لے کر جا رہا ہے, اسے اٹھانے میں مشقت ہو رہی ہے یا سنبھالنے میں مشقت ہو رہی, تھوڑی سی آپ نے مدد کر دی, آپ نے کہا میں نے مدد کی, اللہ کے نبی کہتے ہیں تم نے ایک صدقہ کمایا ہے. آپ بیٹھے ہوئے, بیٹھے بیٹھے آپ کی زبان سے سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, استغفر اللہ نکلا, اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان بكل تسبیحۃ صدقہ, ایک مرتبہ سبحان اللہ کہو گے ایک صدقے کا ثواب ملے گا, ایک مرتبہ اللہ اکبر کہو گے ایک صدقے کا ثواب ملے گا, ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو گے صدقے کا ثواب ملے گا. یہ وہ نیکیاں ہیں, چھوٹی چھوٹی نیکیاں جن کو ہم اور آپ چھوٹی سمجھتے ہیں, حالانکہ یہی نیکیاں جمع ہو جائیں تو بہت بڑا پہاڑ بن سکتی ہیں. بھائیو آج میری اور آپ کی زندگی میں جن پہلوؤں پر محنت کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے نیکیوں کو غنیمت سمجھنا, اور جن نیکیوں کو چھوٹا سمجھا جاتا ہے ان نیکیوں کو زیادہ توجہ سے کرنے کی کوشش کرنا. میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آپ دیکھو کہ اسلام نے ہمیں کیا سکھایا ہے, کوئی نیکی چھوٹی نہ سمجھو, وہ دوسری بڑی نیکیوں کے مقابلے میں چھوٹی ہو سکتی ہے لیکن تمہاری میری ضرورت کے حساب سے ہر چھوٹی نیکی بہت بڑی ہے, ہماری اور آپ کی ضرورت کے حساب سے ہر چھوٹی نیکی بڑی نیکی ہے. اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شيئا, تم کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو, ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق, چاہے وہ ملاقات کرتے وقت اپنے بھائی کو مسکرا کر ملنا ہی کیوں نہ ہو. آتے جاتے سامنا ہو رہا ہے, ملاقات کر رہے ہیں, لیکن ملاقات کرتے ہوئے ذرا مسکراتے چہرے سے مل لو, نہ کوئی مشقت نہ کوئی تکلیف, لیکن صرف ملاقات کرتے وقت چہرہ مسکراتا چہرہ بنا لو. اللہ کے نبی نے کہا اس نیکی کو بھی تم معمولی نہ سمجھو, اس کو بھی تم معمولی نہ سمجھو. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جو روایت نقل کی یہ صحیح مسلم کی روایت, لیکن حضرت علی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح بخاری و مسلم کی ایک اور روایت آپ کے سامنے ذکر کروں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کہی, اتقوا النار ولو بشق تمرہ, اللہ کے نبی نے کہا جہنم سے بچو, جہنم سے بچو, چاہے کھجور آدھا کھجور, یعنی کھجور کا ایک دانہ اس کا آدھا حصہ صدقہ کر کے صحیح جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. اس حدیث میں دو باتیں بڑی اہم ہیں. ایک بات تو یہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ تم آدھے کھجور کا بھی صدقہ کرنا پڑے تو اسے معمولی مت سمجھو. جو صدقہ ہے, جو اللہ کے راہ میں خرچ کرنا ہے, ضروری نہیں کہ لاکھوں کروڑوں خرچ کرو, اگر موقع بس تمہارے پاس اتنا ہی ہے کہ تم آدھی کھجور خرچ کر سکتے ہو, اللہ کے نبی نے کہا وہی خرچ کرو, وہی خرچ کرو اور جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا ایک دوسرا پہلو یہ بھی میرے آپ کے سامنے آتا ہے, اور جہنم اتنی خطرناک چیز ہے اس سے بچنے کے لیے آدھی کھجور ہے تو وہ بھی اس کی راہ میں خرچ کرنے کی کوشش کرو. جہنم ہے بڑی خطرناک چیز, اس سے نجات حاصل کرنا ہے اگر تمہیں تو اس سے بچنے کے لیے تمہاری استطاعت جتنی ہے اتنی کرو, اور تمہاری استطاعت بس اتنی ہے کہ تم اتنی معمولی نیکی ہی کر پاتے ہو کہ آدھا کھجور دے سکتے ہو, اتنا ہی دو لیکن اپنے آپ کو جہنم سے بچا لینے کی کوشش کرو. میرے بھائیوں, اسلامی شریعت کی یہ تعلیم آج میرے اور آپ کے سماج کی بہت بڑی ضرورت ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگیوں کے اندر, ہم اور آپ اپنے معمولات کے اندر, ہم اور آپ اپنے ہر چھوٹے بڑے کام میں وہ راستے تلاش کریں جہاں ہم چھوٹی چھوٹی نیکیاں کر سکتے ہیں. کسی نیکی کو معمولی مت سمجھو, کسی نیکی کو چھوٹا مت سمجھو, محنت کرو, ہر نیکی تمہارے میرے کام آنے والی ہے, اور جس نیکی کو آج ہم نے چھوٹا سمجھا ہے کل وہی نیکی بڑی قیمتی ہو جائے گی. آپ کو پتہ ہے قیامت کے دن انسان کو ایک نیکی بھی کم پڑے گی, ایک نیکی بھی کم پڑے گی, کوئی رشتہ دار اسے اپنی نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اور اس دن اس ایک نیکی کی قیمت کتنی ہو سکتی ہے کہ ایک آدمی یہ تمنا کرے گا کہ اگر پوری دنیا بھی میرے پاس ہوتی, پوری دنیا بھی میرے پاس ہوتی,
تو ساری دنیا دیکھ کر صحیح وہ ایک نیکی میں حاصل کر لیتا جو میری نجات کا سبب بن جائے. کل روز قیامت ساری دنیا دے کر جس نیکی کو کمانے کی تم تمنا کرو گے, وہ تمنا کرنے سے پہلے تو بہتر یہ ہے کہ آج جب موقع ہے ایک ایک نیکی کی حفاظت کرو, چھوٹی چھوٹی نیکیوں کی طرف توجہ دو. بھائیوں, ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ کا فضل و کرم ہے کہ پہلے کے مقابلے میں جو بڑی بڑی نیکیاں ہیں, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, عمرہ ہے, زکات ہے, یہ کام ہم لوگ اللہ کا فضل و کرم کر رہے ہیں, لیکن ان بڑے کاموں کے تحفظ کے لیے, ان بڑے کاموں کی تکمیل کے لیے جن نیکیوں کو چھوٹی چھوٹی نیکی کہا جاتا ہے ان کو کرنے کی طرف توجہ دینی چاہیے. سبحان اللہ, بسا اوقات آدمی کو اندازہ نہیں ہوتا کہ میں نے جو نیکی کی ہے وہ نیکی بڑی نیکی نہیں, معمولی کام سمجھ کر کرتا ہے, لیکن اللہ کی نظر میں اس کا مقام کیا ہوتا ہے. دیکھو اللہ کے نبی کی زندگی سے آپ کے سامنے کچھ مثالیں رکھتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے. معراج سے واپس لوٹنے کے بعد اللہ کے نبی نے بہت ساری باتیں بتائیں, ان میں سے ایک بات یہ بھی اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ میں نے جنت میں مجھ سے آگے بلال کے قدموں کی آواز میں نے سنی. معراج میں اللہ کے نبی گئے, کہتے ہیں معراج میں جنت میں میں نے اپنے سے آگے بلال کے قدموں کی چاپ سنی ہے. حضرت بلال کو بلا کر پوچھا, خود حضرت بلال کو جو اندازہ نہیں کہ وہ کس نیکی کا اجر ہے, لیکن حضرت بلال نے پوچھے جانے پر یہ بات بتائی کہ اللہ کے نبی میرا یہ معمول ہے کہ میں جب بھی وضو کرتا ہوں وضو کے بعد دو رکعت نماز پڑھ لیا کرتا ہوں. حضرت بلال نے اسے دو رکعت سمجھا, لیکن ان کا مقام اللہ کی نظر میں یہ کہ اللہ کے نبی معراج میں تشریف لے گئے, اللہ تعالیٰ نے حضرت بلال کے قدموں کی چاپ اور آواز اللہ کے نبی کو ان سے بھی آگے سنائی. سبحان اللہ, کتنی ایسی نیکیاں ہیں جنہیں کرنے والا معمولی سمجھتا ہے لیکن اللہ کے پاس ان کا مقام انتہائی بڑا ہو جاتا ہے. اس لیے چھوٹی نیکیوں کو چھوٹا نہ سمجھو. میں نے جیسے کہا نا, وہ دوسری بڑی نیکیوں کے مقابلے میں چھوٹی ہوگی, لیکن میری اور آپ کے کام آنے, میری اور آپ کی ضرورت بننے کے اعتبار سے وہ نیکیاں چھوٹی نہیں ہو سکتی. آپ نے سنا پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے کئی واقعات سنائے. ایک واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنایا, ایک آدمی جنگل سے گزر رہا تھا, اسے پیاس لگی, وہ کنویں میں اترا, کنویں میں اتر کر پانی پی کر باہر نکلا تو دیکھتا ہے کہ ایک کتا پیاس کی شدت کے مارے کنویں کے بازو جو گیلی زمین ہے اسے چاٹ رہا ہے. اس نے یہ سوچا کہ تھوڑی دیر پہلے جیسی مجھے پیاس لگی تھی اس کتے کو بھی ویسی ہی پیاس لگی ہے. آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں کتا جو ہے ایک نجس جانور ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض تفصیلات کے ساتھ کتے کو مارنے کا بھی اللہ کے نبی نے حکم دیا تھا, تفصیل کا وقت نہیں, لیکن ایسے جانور کی تکلیف یا اس کی پیاس کو محسوس کرتے ہوئے اس آدمی نے سوچا میری جیسی پیاس تھی اس جانور کو بھی ایسی ہی پیاس لگی ہے. وہ دوبارہ کنویں میں اترا اور اپنا موزہ, چمڑے کا جو موزہ ہوتا ہے, اس میں پانی بھر کے باہر نکلا, اس نے کتے کو پانی پلا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کو اس کا عمل یہ پسند آیا کہ اسی کے بدلے میں اللہ نے اسے جنت میں داخلہ کا فیصلہ فرمایا. کوئی بڑی نیکی نہیں تھی, نہ کوئی مشقت, نہ کوئی بڑی محنت, نہ کچھ کرتے ہوئے خود اسے کوئی احساس نہیں تھا کہ یہ نیکی کتنی بڑی, لیکن جب اس نے کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت کر دی. اللہ کے نبی نے دوسری روایت میں ایک زانی عورت کا تذکرہ کیا جس نے ایسے ہی ایک کتے کو پانی پلایا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بدکار عورت کی بدکاریوں کا کفارہ بنا دیا تھا اس کے پانی پلانے کو. اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ کسی نیکی کو تم معمولی نہ سمجھو, کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھو, کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھو. جتنا وقت ملا ہے, زندگی جتنی ملتی ہے, چھوٹی چھوٹی صحیح, لیکن نیکیاں کرتے جاؤ, نیکیوں پہ نیکیاں کرتے جاؤ, نیکیوں کا جو ذخیرہ جتنا بڑھا سکتے بڑھاتے جاؤ, کمی ہرگز نہ ہونے پائے. صحیح مسلم کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور نیکی کا تذکرہ کیا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے سامنے طرح طرح کی نیکیوں کی مثالیں دوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ ایسی کتنی نیکیاں ہمارے دائیں بائیں نظر آتی ہیں. اللہ کے نبی سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں, کہتی ہیں کہ میرے پاس ایک مسکین عورت آئی, ایک فقیر عورت آئی, اور اس کے ساتھ دو بیٹیاں بھی تھیں. اپنی دو بیٹیوں کو ساتھ لے کر آئی. حضرت عائشہ کہتی ہے میرے پاس تین کھجوریں تھیں, میں نے تین کھجوریں اس خاتون کو دے دی, تین کھجوریں میں نے اس خاتون کو دے دی, اس خاتون نے ایک کھجور ایک بیٹی کو, دوسری کھجور دوسری بیٹی کو دی, اور ان لوگوں کو دیا اور خود کھانا چاہ رہی تھی تیسری کھجور کہ دونوں بیٹیوں نے جلدی سے وہ کھجور کھا لی, بھوکی تھی, ضرورت تھی, جلدی کھا لی,
اور ماں کی ہاتھ میں جو کھجور وہ کھانا چاہتی ہے اس پہ نظر جمائے بیٹھی رہی، ایسے لگتا ہے جیسے یہ بھی ماں مجھے دے دے تو کتنا ہی اچھا ہے۔ اللہ کی حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس خاتون نے کیا کیا، اس خاتون نے اس کھجور کے دو ٹکڑے کیے، تیسرے کھجور کے دو ٹکڑے کیے، آدھا کھجور اپنی ایک بیٹی کو، آدھے کھجور اپنی دوسری بیٹی کو دے دیا۔ میرے بھائیوں اس نے کیا کیا تھا؟ وہ ممتا کا جذبہ ہے۔ مائیں ایسا بہت کرتی ہیں، ہم سب کی مائیں ایسا کرتی ہیں، اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے اپنے پیٹ کو مارتی ہیں، اپنے بچوں کو اچھا کھلانے کے لیے اپنے خواہشات پر روک لگاتی ہیں۔ ہر گھر کی ماں ایسا کرتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کھلا کر اس سے کہیں زیادہ خوش ہوتی ہے جتنا زیادہ اسے خود کھا کر خوشی مل سکتی ہے۔ اس ماں نے اتنا ہی کیا، کوئی بڑا کام نہیں کیا، اس نے اپنے بچوں کو کھلا دیا۔ آئی مائی عائشہ کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے، میں نے اللہ کے نبی کو سنایا کہ اللہ کے نبی یہ خاتون آئی تھی اور اس نے ایسے اور ایسے کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے عمل کو اتنا پسند کیا، دو الفاظ آئے، کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے جہنم سے نجات لکھ دی، یا دوسری روایت میں الفاظ آئے کہ اسی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اسے جنت میں داخل عطا فرمایا۔ اتنی چھوٹی بات جو ہر ماں کرتی ہے، لیکن ماں شاید اسے ممتا کا جذبہ سمجھ کر کرتی ہے، لیکن اپنے بچوں کے ساتھ یہ احسان بھی اللہ کی نظر میں اتنا غیر معمولی عمل بن جاتا، اتنا غیر معمولی عمل بن جاتا ہے۔ آپ کو پتا ہے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقتاً فوقتاً بنی اسرائیل کے لوگوں کے مختلف اعمال کا تذکرہ کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح مسلم ہی کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے یہ واقعہ نقل کیا کہ ایک آدمی بنی اسرائیل میں راستے سے جا رہا تھا، راستے سے جا رہا تھا، اور ہم اور آپ راستے سے گزرتے ہیں، کتنی ایسی چیزیں نیچے گری پڑی نظر آتی ہیں جس سے راستہ چلنے والے کو تکلیف پہنچ سکتی ہے، خاص طور پر اگر بڑے راستوں پہ دیکھیں کوئی پتھر اتر رہے، حادثات ہو جاتے ہیں، لوگوں کی جان چلی جاتی ہے، معمولی پتھر لوگوں کی جان لینے کا سبب بن جاتا ہے، یا پھر ایسے چھوٹے راستوں پر بھی کسی چیز کا گرے پڑے رہنا، کہیں گڑا رہ جائے، کھڈا رہ جائے، لوگ اس پہ پیر رکھیں گے، گاڑی اترے گی بیٹھے گی، تھوڑی بہت تو تکلیف ہوگی ہی لوگوں کو۔ ہم اور آپ ایسے کتنی چیزوں کو راستے سے ہٹاتے ہیں، حالانکہ ہم جانتے ہیں راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا یہ ایمان کا حصہ ہے۔ وَإِمَاتَةُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ، اور اللہ کے نبی نے کہا اِمَاتَةُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ صدقہ، ایک صدقے کے برابر، لیکن ہم نظر انداز کر جاتے ہیں کتنی چیزیں راستوں پہ ملتی ہیں۔ اللہ کے نبی نے بنی اسرائیل کے ایک آدمی کا تذکرہ کیا، کہا اللہ کے نبی نے کہا کہ میں نے، اللہ کے نبی نے کہا کہ بنی اسرائیل میں ایک آدمی راستے سے گزر رہا تھا، اس نے ایک منظر دیکھا، اس نے ایک منظر دیکھا کہ ایک درخت جو کنارے ہے اس کی ایک ڈالی راستے کی طرف جھکی ہوئی، اور راستے پر جھکے ہونے کی وجہ سے آنے جانے والے لوگوں کو تکلیف دے سکتی ہے، ان کے سر سے ٹکرا سکتی ہے، ان کو تکلیف دے سکتی ہے۔ تو اس آدمی نے اس ڈالی کو کاٹ دیا، اس آدمی نے اس ڈالی کو کاٹ دیا کہ کہیں لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا فشکر اللہ لہ، اللہ تعالیٰ نے اس کے اس عمل کی اتنی قدردانی کی، غفر اللہ لہ، اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت کر دی، اسے جنت میں بھیج دی۔ معمولی نیکی جسے ہم نے معمولی سمجھا ہوا ہے، ہم نے جسے معمولی سمجھا ہوا ہے، اسلامی شریعت ہمیں بتاتی ہے کہ ایسی چھوٹی چھوٹی نیکیاں بڑے کرشمے کر سکتی ہیں۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میری امت کے جو اعمال ہیں، ان کی نیکیاں، ان کی برائیاں مجھے دکھائی گئیں، تو میں نے جو چیز دیکھی اس میں یہ بھی دیکھی، کہا نیکیوں میں میں نے دیکھا، نیکیوں میں میں نے دیکھا کہ مسجد میں اگر کوئی تنکا بھی پڑا ہوا ہے اور کسی نے وہ تنکا مسجد سے ہٹا دیا، اللہ تعالیٰ نے وہ نیکی بھی لکھ کر رکھی ہوئی ہے۔ مسجد میں پڑا ہوا معمولی تنکا، وہ تنکا بھی اگر کسی نے ہٹا دیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے وہ نیکی لکھ کر رکھی ہے۔ اور برائیوں میں میں نے یہ بھی دیکھا کہ مسجد میں اگر کہیں کسی نے تھوک دیا ہے، تھوکنے والے کی بات نہیں، کسی کا تھوک گرا ہوا لگا ہوا دیکھا ہے اور اسے اس نے ہٹایا نہیں، صاف نہیں کیا، تو مسجد کی صفائی سے لاپرواہی برتنے کے نتیجے میں وہ گناہ بھی میں نے لکھا ہوا دیکھا۔ ایسی کتنی چیزیں ہیں جو ہم روزانہ دیکھتے ہیں، ایسے کتنے معاملات ہیں جو چلتے پھرتے ہم دیکھتے ہیں، ہم انہیں معمولی سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں لا تحقرن من المعروف شیئا، کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو، کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھو، کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھو، تمہاری ضرورت ہی ایسی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ جو بھی خرچ کرتے ہیں، چھوٹا خرچ کریں، بڑا خرچ کریں،
بہت بڑا بہت زیادہ خرچ کریں یا تھوڑا برائے نام خرچ کریں یا اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے چھوٹی سی وادی طے کرتے ہیں، ایک وادی بھی پار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ سب لکھوا کے رکھتے ہیں تاکہ ان کے اچھے اعمال کا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بدلہ دے سکے، ہمارا اور آپ کا عمل ضائع نہیں جائے گا، ایسی تسیوں نیکیاں ہم اور آپ کر کے بھول جائیں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یاد رکھیں گے، اور یاد رکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو بدلہ دیں گے اور دیں گے۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی ایک اور روایت میں ایک اور واقعہ آیا ہے، اور یہ واقعہ بتاتا ہے کہ عمل کرنے والا عمل کر کے بھول جائے، لیکن جو بات اللہ نے کہی نا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى، جس نے ذرے کے برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ خیر دیکھے گا۔ اس کی مثال دیکھیں، اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں سے ایک تاجر کا انتقال ہو گیا، بنی اسرائیل میں سے ایک تاجر کا انتقال ہو گیا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پہنچا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا حساب و کتاب لیا۔ حساب و کتاب لینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا کہ تجھے یاد ہے تو نے کوئی نیکی کی ہے؟ وہ آدمی اتنا زیادہ تجارت میں ڈوبا ہوا آدمی تھا کہ اسے اپنا کوئی غیر معمولی عمل یاد بھی نہیں آیا کہ میں نے کوئی بہت بڑی نیکی کی ہے۔ اس نے کہا نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ، مجھے کوئی نیکی یاد نہیں آ رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے کہا یاد کر، کوئی تو نیکی کی ہوگی۔ اس نے سوچنے کے بعد کہا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بس اتنا یاد ہے کہ جو میرا اپنا کاروبار ہے، کوئی میدان سے ہٹ کر نہیں، کوئی بڑی نیکی نہیں، جو میرا کاروباری معاملہ ہے اس میں میری اپنی ایک عادت تھی، میری اپنی ایک عادت تھی کہ اگر کوئی آدمی خوشحال ہے لیکن وقتی طور پہ تھوڑی مہلت چاہتا ہے تو خوشحال ہونے کے باوجود مہلت طلب کرنے پہ پیسے کی ادائیگی کے لیے میں تھوڑی مہلت دے دیتا، اور اگر کوئی تنگ دست ہے، کوئی تنگ دست ہے، واقعی معنوں میں مجبور ہے، ادا نہیں کر سکتا، تو میں اسے بھلا دیتا، نظر انداز کر دیتا، درگزر کر دیا کرتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جب تو نے میرے بندوں کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے، آج میں بھی تیرے ساتھ یہی معاملہ کرتا ہوں کہ میں تجھ سے درگزر کرتا ہوں۔ ایسے کتنے موقع ہمارے پاس آتے ہیں تجارت میں، لین دین کے معاملات میں، کتنی مرتبہ ایسا موقع آتا ہے جب ذرا سی مہلت ہم دے سکتے ہیں، نقصان ہمارا ہونے والا نہیں، تھوڑی سی مہلت دے سکتے ہیں، نقصان اٹھائے بغیر، اور ہم تھوڑی سی مہلت اگر دے دیں سامنے والے کے لیے آسانی پیدا کریں، اللہ تعالیٰ کل روز قیامت ہمارے لیے آسانی پیدا فرمائیں گے۔ میرے بھائیوں، ذکر و اذکار کی بھی اپنی ایک دنیا، ذکر و اذکار کا بھی ایک لمبا سلسلہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے چھوٹے ذکر پر کتنی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کلمتان حبیبتان الی الرحمن، خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، کا دو کلمے ایسے ہیں اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہیں، زبان پر بہت ہی آسان ہیں، لیکن ترازو میں جب تولے جائیں گے تو انتہائی وزنی ثابت ہوگے۔ کیا کلمات ہیں؟ سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے فرمایا، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، ان کلمات کو اللہ کے نبی نے کہا اللہ کو بہت پسند ہیں، اور میزان ترازو کے اندر انتہائی زیادہ وزنی ثابت ہوں گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقیات صالحات، باقی رہنے والی نیکیوں کی وضاحت کرتے ہوئے ایک حدیث میں یوں کہا کہ یہ باقیات صالحات کیا ہیں؟ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، چار کلمات کا تذکرہ کیا۔ اللہ کے نبی نے ان کی وضاحت کرتے ہوئے کہا، بندہ سبحان اللہ اگر کہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 20 گناہ معاف کرتے ہیں، 20 نیکیاں اس کو لکھوا دیتے ہیں۔ ایک مرتبہ آپ نے سبحان اللہ کہا، 20 گناہ معاف ہوئے، 20 نیکیاں اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے لکھ دی۔ اللہ اکبر آپ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے مزید 20 گناہ معاف کیے، مزید 20 نیکیاں لکھ دی۔ آپ نے لا الہ الا اللہ کہا، اللہ تعالیٰ نے مزید 20 گناہ معاف کیے، 20 نیکیاں لکھ دی۔ اور اللہ کے نبی نے کہا، الحمدللہ کے ساتھ اگر رب العالمین بھی کہہ دے، الحمدللہ رب العالمین، اللہ کے نبی نے کہا 30 گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور 30 نیکیاں اس کے حق میں لکھ دی جائیں گی۔ کتنی نیکیاں ہم جن کو ہم نے ضائع کیا، کتنی نیکیاں، کتنا موقع مشکور آپ کو ملتا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، نہ بولنے میں مشکل ہے، نہ یاد رکھنے میں مشکل ہے، نہ اس کے لیے وضو کی شرط ہے کہ باوضو ہو تبھی بولو، کچھ نہیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کتنی نیکیاں ہم کما سکتے ہیں۔
لیکن مسئلہ کیا ہے، ہمارے پاس کہیں نہ کہیں یہ تصور ہے کہ نیکی کا مطلب کچھ بڑا کر کے دکھانا۔ آپ دیکھیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو بڑی بڑی نیکیوں کی کوشش کرتے ہیں، اور ہونا چاہیے، نیکیوں میں مقابلہ ہونا چاہیے۔ مسلمان کو یہ کوشش کرنی چاہیے ہر قسم کی نیکی میں جتنی کر سکتا ہوں کرو، لیکن آدمی کو یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ بڑی کے چکر میں یہ جو معمولی سمجھی جاتی نیکیاں ہیں ان کو معمولی نہ سمجھے، چھوٹی چھوٹی نیکیاں صحیح بار بار کرے، ہر بار کرے، اور اتنی تکرار کے ساتھ کرے کہ یہی نیکیاں مل کر بڑی نیکی سے آگے نکل جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور میدان بھی اللہ کے نبی نے بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مسند احمد کی روایت اللہ کے نبی نے بیان فرمایا، کہا کہ اگر کوئی آدمی کوئی ایسی ویران پڑی ہوئی زمین ہے، کھیتی باڑی کے لائق جو زمین ہوتی ہے ویران پڑی ہوئی زمین ہے، اگر کسی نے ایسی کسی زمین کو کھیتی کے قابل بنا کر کھیتی کرنا شروع کی، ظاہر بات ہے وہ کھیتی کر رہا ہے روزی روٹی کمانے کے لیے، اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں اب وہ کھیتی کر رہا ہے، اس کی کھیتی پک کر تیار ہو کر باہر نکلنے تک پرندے جو اڑتے پھرتے رہتے ہیں، دانے چگتے ہیں، ایک دانہ دو دانے، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ پرندے جتنے دانے اس میں سے کھاتے جائیں گے اتنے صدقہ اس کے حق میں لکھتے جائیں گے۔ سبحان اللہ، چھوٹی چھوٹی باتیں جنہیں ہم چھوٹا سمجھتے ہیں، اسلامی شریعت کہتی ہے یہ چھوٹے نہیں، یہ بہت بڑے ہیں، ان کی غیر معمولی اہمیت کو سمجھو، ان کی غیر معمولی فضیلت کو سمجھو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھایا، کہا کہ تم صدقات کو، صدقہ کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی چیزیں بتائیں، ان میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا تعین صانعا او تصنع لاخرق، اللہ کے نبی نے کہا صدقے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ کوئی آدمی کوئی کام کر رہا ہے، کام کرنا اسے آتا ہے، کام کرنا اسے آتا ہے، ایسا نہیں کہ کام کرنا نہیں آتا، وہ کام کر رہا ہے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اکیلا کر رہا ہے، آپ اس کا ہاتھ بٹا دیتے ہیں، اور یہ موقع خاص طور پہ گھریلو زندگی میں خواتین کے پاس بہت زیادہ ہوتا ہے کہ ساس کام کر رہی ہے، بہو کام کر رہی ہے، تو بہو ساس کا ہاتھ بٹا دے، ساس بہو کا ہاتھ بٹا دے، خاتون ایک دوسرے کا ہاتھ بٹا دے، کام کرنا آتا ہے، وہ کر سکتی ہے، وہ کر رہی ہے، تعین صانعا، کام کرنے والے کا ہاتھ بٹا دو۔ اور اگر تصنع لآخر، کوئی ایسا آدمی ہے جو کام کرنا چاہتا ہے لیکن کام کرنے کا اسے سلیقہ نہیں، آپ دیکھیں وہ آدمی کام کر رہا ہے لیکن کام صحیح سے نہیں کر رہا ہے، اور ایسا بہت ہوتا ہے، ایسا بہت ہوتا ہے، کوئی بھی آدمی کچھ کر رہا ہے الٹا سیدھا، ہماری زبان سے بے ساختہ طنزیہ جملہ نکلتا ہے، ہم تبصرہ کرتے ہیں، ارے تو یہ بھی نہیں آتا، تجھے یہ بھی نہیں کر سکتا، تو وہ بھی نہیں کر سکتا، اللہ کے نبی کہتے ہیں ایسا نہیں، طریقہ ہونا یہ چاہیے کہ وہ جو کام ذرا بے ڈھنگے طریقے سے کر رہا ہے، تم بڑا ڈھنگ رکھتے ہو، تصنع لآخرق، جو پھوہڑ ہے کام کا سلیقہ نہیں رکھتا یا نہیں رکھتی، اسے کام کرنے کا سلیقہ بتا دو، یہ ایسے نہیں ایسے کیا جاتا ہے، یہ ایسے نہیں ایسے رکھا جاتا ہے، اس کو ایسے نہیں ایسے لایا جاتا ہے، آپ اتنا بتا دو، کہا یہ بھی تمہاری طرف سے صدقہ ہے۔ میرے بھائیوں، میری اور آپ کی معمولات زندگی کو دیکھتے جاؤ، ہر قدم پر نیکی، ہر قدم پر نیکی ہے، اور ایسی نیکی ہے کہ جس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اور آپ کو میں بتاؤں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر ایک اور بات بھی بتائی، اور یہ صدقہ بڑا اہم ہے جس کا اب ذکر کرنے جاؤں، اللہ کے نبی نے فرمایا، ایک صحابی کو یہ ساری باتیں اللہ کے نبی نے بتائی، یہ کرو یہ کرو یہ سب صدقہ، صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی اس میں سے کچھ بھی نہ کر سکا تو، کوئی صدقہ نہ کر پائے جو صدقے کی شکلیں آپ نے بتائی ان میں سے کچھ بھی نہیں کر سکا، اللہ کے نبی نے کہا کف عن الناس شر، تم کوشش کرو کہ تمہاری طرف سے لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے، بڑی تکلیف نہیں، آپ نے جھگڑا نہیں کیا، لڑے نہیں، بلانے نہیں، آپ کوشش کریں، آپ کرسی پر بیٹھے ہیں، تنگ ہے کرسی، آپ پھیل کر بیٹھیں گے اسے تکلیف ہوگی، آپ تھوڑا سا سکڑ کر بیٹھ جائیے، آپ نے کوشش کی کہ میری طرف سے میرے پڑوسی کو تکلیف نہ ہو، یہ بھی آپ کی طرف سے ایک صدقے کا ثواب دلاتی، آپ یہ کوشش کریں کہ آپ کی طرف سے معمولی سی بھی تکلیف آپ کے پڑوسی کو نہ ہونے پائے، یہ بھی آپ کی نجات کے لیے کافی ہے۔ میرے بھائیوں، میری اور آپ کی عملی زندگی میں ایسے دسیوں مثالیں آتی ہیں، ایسے دسیوں موقع آتے ہیں، اور بڑی بات آپ کے سامنے یہ بتاؤں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بیان فرمائی، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ تم میں سے کوئی آدمی اگر اپنے حلال اور پاکیزہ مال میں سے ایک کھجور کا دانہ صدقہ کرتا ہے، اللہ کی راہ میں ایک کھجور کا دانہ دیتا ہے، ایک معمولی کھجور کا دانہ، میں نے جو بات کہی نا کہ آپ
بڑی نیکی کے مقابلے میں نیکی کو چھوٹا کہیں، لیکن ثواب اور اجر کے اعتبار سے کوئی نیکی چھوٹی نہیں ہوتی۔ آپ اس کا معنی و مطلب یہاں سمجھے، اللہ کے نبی نے کہا کہ تم میں سے کوئی آدمی اگر ایک کھجور کا دانہ اللہ کے نام صدقہ کرتا ہے، پاکیزہ مال میں سے اور اچھے مال میں سے صدقہ کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ اسے اپنے داہنے ہاتھ سے قبول فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے دائیں ہاتھ سے اسے لیتا ہے اور لینے کے بعد اس کھجور کے دانے کی پرورش کرتا ہے، یعنی اس کھجور کے دانے کو بڑھاتا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا بالکل ویسے ہی جیسے گھوڑے کے بچے کو تم چھوٹا بچہ لاتے ہو اور اسے پال پوس کر مضبوط توانا گھوڑا بناتے ہو، اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کھجور کے دانے کو اللہ تعالیٰ بڑا کرتے جاتے کرتے جاتے کرتے جاتے، یہاں تک کہ بندہ جب روز قیامت اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے گا تو جو کھجور ایک دانے کی شکل میں اس نے دیا تھا، اللہ تعالیٰ پہاڑ کی شکل میں اسے واپس لوٹا دے۔ آپ کی معمولی کھجور پہاڑ بن کر واپس لوٹے گی آپ کے پاس، آپ کے پاس ایک کھجور کی شکل میں نہیں، ایک پہاڑ کی شکل میں لوٹ کر آئے گی۔ اس لیے کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھو، معمولی نہ سمجھو، اسے چھوٹا کہا گیا بڑی نیکیوں کے مقابلے میں۔ اسے چھوٹا اس لیے نہیں کہا گیا کہ وہ غیر اہم ہے یا تم اس کے کرنے میں بے اعتنائی برتو، بے نیازی برتو، اس لیے اسے چھوٹا نہیں کہا گیا۔ اپنی زندگی میں یہ طے کرو کہ جو نیکی ہوگی بڑے جذبے کے ساتھ کرو گے۔ اور خاص طور پہ آخری بات یہ بھی میں کہنا چاہوں گا بھائیوں، کتاب و سنت میں بنا مبالغہ بیسیوں ایسی مثالیں ہیں، میں نے ادھر ادھر سے چند مثالیں صرف منتخب کی یہ بتانے کے لیے کہ جن کو ہم چھوٹا سمجھتے ہیں ان کی ہماری زندگی میں کتنی ضرورت ہے اور کتنے موقع ہم کو ملتے ہیں اور اللہ کی نظر میں کتنے بڑے ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے تین واقعات کا تذکرہ، ایک تو وہ آدمی جس نے جو ہے درخت سے ٹہنی کاٹ دی تھی یا جس نے کتے کو پانی پلا دیا تھا، ایسے کچھ واقعات اکٹھا کرنے کے بعد شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے بڑی پتے کی بات کہی اور وہ بات یہ کہا کہ اگر تم دیکھو گے تو بڑی بڑی نیکیوں کے مقابلے میں یہ نیکی معمولی اور چھوٹی نظر آتی، بڑی بڑی نیکیوں کے مقابلے میں نیکی چھوٹی نظر آتی ہے، لیکن کرنے والے کا اخلاص کچھ ایسا تھا، کرنے والے کا جذبہ کچھ ایسا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چھوٹی نیکیوں کو بھی اتنی زیادہ اہمیت دے کر قبول کیا اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت عطا کرنے کا فیصلہ کیا۔ بتانا کیا ہے؟ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ یہ طے کریں چھوٹی نیکی کریں گے لیکن پورے اخلاص کے ساتھ کریں گے، چھوٹی نیکی کریں گے اللہ کی خوشنودی کے لیے کریں گے، معمولی معمولی کام جنہیں دنیا معمولی سمجھتے ہیں ہم اسے غیر معمولی سمجھ کر کریں گے۔ اور جس دن میری اور آپ کی زندگی میں ہر نیکی کو غنیمت سمجھنا، ہر چھوٹی نیکی کو بڑا سمجھنا اور نیکی کمانے کے ہر موقع کو کمانا، موقع کو گنوانے سے بچنا، یہ کیفیت پیدا ہو جائے گی، یقین مانیے میرے اور آپ کے ذخیرہ اعمال میں بڑی تیزی سے اضافہ ہونے لگے گا اور کل روز قیامت ہم جائیں گے، رب کا یہ وعدہ ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، ذرہ برابر بھی آپ نے نیکی کی ہوگی وہ اللہ تعالیٰ لا کر آپ کے حساب میں دکھائیں گے، اور ذرہ برابر بھی برائی کی ہوگی وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ لا کر دکھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ واضح کر دیا ہے فَمَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، جس کا ترازو بھاری پڑ جائے گا کل وہ بڑی خوشگوار زندگی جیے گا، اور جس کا ترازو ہلکا ہو جائے گا وہ آدمی یقین مانیے کل قیامت کے دن جہنم کا ایندھن بنے گا۔ میرے بھائیوں آپ اس نظر سے دیکھو گے آپ کو یہ بات سمجھ میں آئے گی ہماری زندگی میں روزانہ کی عبادتیں کیا ہیں، معمولات کیا ہیں، گنے چنے 5 سے 10 نیکیاں بڑی ہم کرتے ہیں، بڑی نیکیاں نماز یا روزہ یا پھر حج عمرے کی بات کریں یا ایسے بڑے بڑے کام بولیں 10-12 کرتے ہیں، لیکن چھوٹی چھوٹی نیکیاں اگر کرنے لگ جائیں گے اتنی زیادہ اکٹھا ہو جائیں گی کہ ہو سکتا ہے وہ پوری مل کر ان 10-12 بڑی نیکیوں سے بھی کہیں زیادہ وزنی ثابت ہوں کر روزے قیامت۔ اس لیے حاضرین جمعہ آج جو پیغام مجھے آپ کو دینا تھا، جو بات آپ حضرات کو مجھے بتانی تھی وہ یہی بات کہ لا تحقرن من المعروف شیئا، کسی نیکی کو معمولی مت سمجھو، کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھو، خوب محنت کرو اور نیکی کمانے کے جو موقع قدم بہ قدم ملتے ہیں، ہر پل ملتے ہیں، ہر جگہ ملتے ہیں، ہر میدان میں ملتے ہیں اور ہر طرح کی نیکیاں ملتی ہیں، کسی کو بھی اپنے ہاتھ سے جانے نہ دو، کوشش کرو جتنے کما سکتے ہو کماؤ، کم سے کم گواؤ، زیادہ سے زیادہ کماؤ۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو
جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ چھوٹی بڑی ہر نیکی کو اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نیکیوں میں زیادتی اور برائیوں میں کمی کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین. و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.